بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرق المغرب ورب الأرض الكريم، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله جوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. اور مسلمانوں کے دلوں میں چلنے چلے کی طرح ہے۔ میں آج اس طرح استعمال ہوا انہاں کفرن کافرن دخل واسطے، انہاں تاکہ تعلق پہنچاؤ واسطے کہ مسلمان سنتے نہیں جان دے، مسلمانوں کے اندر اجر ایمانی گہرے موجود ہے۔ انشاءاللہ تعالی ان قریب ہو جائے ضرور آئے گا، اس کو صاف تک کیونکہ من سب نبی ہے، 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 من سب نبی ہے۔ گستاخ نبی کی ایک ہی ادا، گستاخ قرآن کی ایک ہی ادا، گستاخ قرآن کی ایک ہی ادا، گستاخ قرآن کی ایک ہی ادا۔ جتنے جتنے استاد سے